बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज से 11 साल पहले मैं अबू धाबी एक सेमिनार अटेंड करने गया। सेमिनार का मौजू था दहशत गर्दी को रोकने के लिए नैरेटिव की जंग कैसे लड़नी है। 3 दिन के सेमिनार में पैनल प्रेजेंटेशन और क्वेश्चन आंसर्स के बड़े बड़े सेशंस हुए। सबीन नामी एक बरतानवी लड़की ने पहली प्रेजेंटेशन दी। उसने कुछ ग्राफिक्स दिखाए जिसमें वो नौजवानों को दहशत गर्दी से बाज रखने के लिए बरतानिया में इस्तेमाल कर चुकी। ज़्यादातर ग्राफिक्स में नौजवानों को दुनियावी चीज़ों की तरफ माइल करने की कोशिश की गई थी, जैसा कि माँ, गर्लफ्रेंड और दीगर दुनियावी आसाइशें। बकौल इन मोहतरमा के इनका ये काउंटर नैरेटिव काफ़ी सूदमंद साबित हो रहा था और यूरोपीय मुसलमान नौजवान जो अपना घर बार छोड़कर आइसिस या आइसिल यानी इस्लामिक स्टेट ऑफ इराक एंड लिवांट ज्वाइन कर रहे थे, वापस आना शुरू हो गए थे। वाज़े रहे ये वो ज़माना था जब आइसिस या दाइश में खुसूसी तौर पर यूरोपीय मुसलमान नौजवान जौक दर जौक शामिल हो रहे। पाकिस्तान में भी दहशतगर्दी उरूज पर थी, मगर यहाँ टीटीपी दहशतगर्दी को स्पीयर हेड कर रही थी। पाकिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ एक पॉपुलर नैरेटिव कम से कम सोशल मीडिया पर भरपूर तौर से नजर आता था, जो काफ़ी पुरअसर ऑल्टरनेटिव नैरेटिव भी मालूम देता था। यहाँ पर दहशतगर्दों को खवारिज से मिलाया जाता था, जो कि इस्लामी तारीख और अहादीस से साबित भी था। सबीन की प्रेजेंटेशन के बाद मैंने पैनल से सवाल कर डाला, मैडम, हाउ कैन योर नैरेटिव will stop youngsters joining ISIS or ISIL terrorist group? How it can be successful? Your narrative is basically based on worldly attractions, but he is not interested. The terrorist is not interested in this world. His real life starts after his death, which will be blessed, according to him, which will be blessed and have all the attractions. इस सवाल को मैं आप लोगों के लिए उर्दू में भी तर्जुमा करता हूँ। मैडम, आपका काउंटर नैरेटिव कैसे कामयाब हो सकता है? आप इन नौजवानों को दुनियावी आसाइशों से वापस दुनिया की तरफ खींचना चाहती हैं, जबकि ये मुसलमान नौजवान मौत के बाद मिलने वाली आसाइशों की तरफ माइल हैं, जो कि उन दुनियावी आसाइशों के सामने कुछ भी नहीं। सवाल के बीच में एक थोड़ा सा एक पॉज देके अगली बात शुरू की। यू नीड टू डेवलप अ नैरेटिव फ्रॉम विद इन इस्लाम। यू गॉट टू डिटैच, यू रियली गॉट टू डिटैच टेररिस्ट ग्रुप्स फ्रॉम द हार्ड कोर इस्लाम बाय नेमिंग देम खवारिज। आपको इन दहशत गर्दों से निमटने के लिए इस्लाम ही का एक काउंटर, इस्लाम में से ही एक काउंटर नैरेटिव बनाना होगा। आपको इस्लाम और इन दहशतगर्दों को अलग अलग करना होगा और इनको खवारिज का नाम देना होगा। मेरा ये सवाल या कमेंट जहां पाकिस्तानी सहाफ़ी और डिजिटल मीडिया प्रैक्टिशनर्स को बहुत अप्रोप्रिएट महसूस हुआ, वहां अरब मुंतज़मीन और गोरों की तबीयत पर ज़रा गिरां गुजरा। मेरे सवाल को जल्दी से टरखा कर सेशन बंद कर दिया गया। मेरे साथी पाकिस्तानी इस बात पर शशदर हो गए और चाय के वक्फे के दौरान मुझसे अफसोस भी करते पाए गए। 2014 के इस वाक़े को ज़रा अभी हम एक साइड पर रखते हैं और मैं आपकी तवज्जो शाम के बशारुल असद की डूबती हुकूमत की तरफ करवाना चाहूँगा। इस वाक़े को समझने के लिए पहली जंग अज़ीम के बाद के होने वाले वाक़यात को समझना, परखना और अच्छे से उनका एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है। इस्लाम मुखालिफ क़ुव्वतों के लिए सरज़मीन अरब पर 3 मुकामात बहुत अहमियत के हामिल हैं और वो 3 मुकामात हैं शाम, हिजाज और यरूशलेम। 17 में होती है ट्रीटी ऑफ बैलफोर, जो उस वक्त अरब की सरजमीन पर एक यहूदी रियासत के क़याम का ऐलान कर देती है। 1922 में फ्रांस अलवी रियासत का क़याम करता है। माना जाता है कि शियों का एक फ़िरका जिसको नुसरा कहा जाता था, फ्रांसीसियों ने उनका नया नाम अलवी दिया। 1924 में
علوی ریاست کو شام میں ضم کر دیا گیا۔ MI6 کا لارنس آف عربیہ حجاز کو ترکوں سے چھین کر نجدیوں کے حوالے کرتا ہے اور پھر سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ اور 1932 میں سعودی عرب کا قیام عمل میں آتا ہے۔ اب آئیں ذرا شام پہ فوکس کرتے ہیں۔ 1922 سے علوی ریاست ہی شام پر بھی حکومت کرتی رہی اور پھر 1970 میں ایک اندرونی بغاوت ہوئی۔ اس بغاوت کے نتیجے میں شام کا ایک ایئر فورس جنرل حافظ الاسد شام پر قابض ہو جاتا ہے۔ لیکن واضح رہے کہ حافظ الاسد بھی ایک علوی تھا اور آج 54 سال بعد حافظ الاسد کے بیٹے بشار الاسد کو 2017 میں قائم شدہ ایک سنی جماعت حیات تحریر الشام HTS شام سے بھاگنے پر مجبور کر دیتی ہے اور یوں مغرب کی شام میں 100 سالہ پالیسی ایک نئی کروٹ لیتی نظر آتی ہے۔ BBC کی رپورٹ کے مطابق HTS 2011 میں جہت النصرہ کے نام سے وجود میں آئی، جس کو القاعدہ کی ایک ذیلی شاخ مانا جاتا تھا، اور ISIS کا سربراہ ابو بکر البغدادی بھی اس تنظیم میں کچھ عرصے شامل رہا۔ یعنی اب وہابیت کی انتہا پسند سوچ کے بطن سے پیدا ہونے والا ISIS، داعش، القاعدہ اور TTP دہشت گرد جماعتوں کا استعمال ختم ہو چکا ہے۔ لاکھوں مسلمانوں کو قتل عام اور پوری دنیا میں ان کے ذریعے مسلمان ملکوں کو کمزور کرنے کے بعد اب مغرب اپنی 100 سالہ پالیسی کو شاید یکسر بدلتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ سعودی عرب میں محمد بن سلمان کا ویژن 2030 کے نام پر ننگا ناچ، شام میں HTS کی حکومت اور فلسطینیوں کا بے رحم قتل عام اب مغرب کی اسلام مخالف سوچ کی بھرپور عکاسی کرتا نظر آتا ہے۔ ایک طرف محمد بن سلمان کی مغربی تہذیب سے محبت ہے، دوسری طرف HTS کے لیڈر ابو محمد الگولانی کا بیان کہ مغرب کو شام کی نئی حکومت سے کوئی ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ مغرب کی اسلام مخالف نئی پالیسی اور اس کے نئے مہروں کو پوری طرح اشکار کر رہا ہے۔ میں نے اس ولاگ کے بالکل شروع میں آپ سے ابو دھابی کی ایک کانفرنس کا ذکر کیا تھا۔ مغرب اور باقی عربوں کو اس وقت تک خوارج کی ضرورت تھی اور شاید اسی لیے دہشت گردوں کے خلاف خوارج جیسا منطقی اور کریڈیبل نیریٹو آج سے 10 سال پہلے شاید ان کی اسٹریٹجی کے لیے مناسب نہ تھا۔ اسی لیے میرے کمنٹ کو عربی آرگنائزرز سے بھی اور باقی شرکاء سے بھی کوئی خاص پرفارمنس یا کوئی خاص پذیرائی نہ ملی۔ پھر چشم فلک نے 2019 میں ISIS کو ختم ہوتے دیکھا، یوں طاغوتی قوتوں کا ایک حامی گروہ ہائبرنیشن میں چلا گیا اور اب سلیپر سیل میں سویا ایک اور گروہ HTS وسطی شام پر قابض اسلام مخالف قوتوں کے مفادات کا دفاع کرتا ہوا نظر آئے گا۔ 1922 میں شام علویوں کے حوالے کیا گیا تھا اور اب وہ نام نہاد سنی جماعت HTS کے حوالے ہو گیا ہے۔ آل سعود، کمال اتاترک، انوار السادات، حسنی مبارک، کرنل قذافی، صدام حسین اور اب بشار الاسد، یہ وہ سب شخصیات اور خاندان ہیں جن کے ذریعے پچھلے 100 سال سے لے کر آج تک 3 بڑے کام لیے گئے۔ سلطنت عثمانیہ سے حجاز چھین کر نجدیوں کے حوالے کر دیا گیا۔ مشرق وسطیٰ کے قلب میں ایک یہودی ریاست کا قیام عمل میں لایا گیا۔ محمد عبد الوہاب کی خارجی تکفیری سوچ کو تقویت دے کر لاکھوں مسلمانوں کا خون بہایا گیا اور تفرقے کا ایسا بیج بو دیا گیا جس کے تناور درخت سعودی عرب نے ملت اسلامیہ کا شیرازہ بکھیر دیا، اور اب اسلام مخالف قوتوں کی پالیسی یا اسٹریٹجی یکسر تبدیل ہو گئی ہے۔ کام پرانا ہے، کہیں مہرے تبدیل جیسا کہ مصر، لیبیا، شام، عراق، اور کہیں پرانے مہرے انداز نیا جیسے سعودی عرب وہابی ازم سے لبرلزم تک، دی ویژن آف MBS 2030۔ شام اور مشرق وسطیٰ کے حالات پر ویڈیو سیریز کے اگلے ایپیسوڈ میں ایک بالکل نئے پہلو پر روشنی ڈالوں گا۔
مشرق وسطیٰ بشمول شام اور پاکستان کی سوسائٹی کے مذہبی کلچری بناوٹ میں کیا فرق ہے؟ آخر کیوں جو کام آئیسس نے بآسانی شام میں کر دیا وہ ٹی ٹی پی پاکستان میں کیوں نہ کر سکی؟ میرے خیال میں ان خوارج اور پاکستانی عوام کے درمیان عقائد اہل سنت و جماعت ایک آہنی دیوار کی مانند ہے۔ آج سے 1 صدی پہلے امام اہل سنت اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان کی وہابیت کو فتنہ خوارج سے تشبیہ دینا اور وہابیت کے رد میں اپنی علمی زندگی کا بڑا حصہ گزارنا شاید اس فتنے سے اب تک پاکستان کو بچا سکا ہے۔ پشاور میں رحمان بابا سے لے کر کراچی میں عبداللہ شاہ غازی کے مزار تک شاید ہی کوئی خانقاہ اور مزار خودکش حملوں سے بچا ہو۔ 1 لاکھ پاکستانی اپنی زندگی کھو بیٹھے، مگر پاکستان کی سروائیول انسٹنکٹ کو یہ خوارج آخر کیوں نہ مار سکے؟ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ انسنی باتیں، جواد رضا خان۔